السلام علیکم ویور، میں ہوں دانش اکرم، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں دانش اکرم یوٹیوب چینل۔ آج کی انٹرسٹنگ ویڈیو ہے کہ پودینے کی چائے پیٹ کے مسئلے کو حل کرتی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کیسے مسئلے کو حل کرتی ہے۔ اپنے ویڈیو کے لیے چلتے ہیں۔ پودینے کی چائے پیٹ کے مسائل سے نمٹنے کے لیے بہترین قرار۔ بہت زیادہ یا بہت تیزی سے کھانے کے نتیجے میں پیٹ پھول جاتا ہے، یا یوں کہہ لے اندر سے سوج جاتا ہے، جس کے نتیجے میں کافی تکلیف کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ویسے یہ جان لیں کہ ہر وقت پیٹ سپاٹ رکھنا نارمل نہیں ہوتا، کیونکہ کھانے یا پینے کے بعد غذائیں اور سیال مواد معدے اور آنتوں میں جگہ بنا لیتے ہیں، یعنی وہ کچھ پھول جاتے ہیں۔ ویسے تو پیٹ کا بہت زیادہ پھولنا ضروری نہیں اس بات کی علامت ہو کہ آپ نے کچھ غلط کھا لیا ہے۔ اگر رات کو کھانے کے بعد پیٹ میں گرانی کا احساس ہو تو پودینے کی چائے ایک کپ اس احساس سے نجات دلانے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اس چائے کو پینے سے غذائی نالی کے مسلز کو سکون ملتا ہے، جبکہ ہاضمہ بھی بہتر ہوتا ہے۔ جی ہاں ویور، بہت انٹرسٹنگ ویڈیو ہے، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ مزید جو ہے اچھے اچھی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ ابھی ہمیں اجازت دیجئے گا، انشاءاللہ اگلے بہترین لیکچرز میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ Thanks for watching our video. So please like, share and subscribe. And please press the bell icon. تاکہ جو بھی ہماری لیٹسٹ ویڈیو ہو وہ آپ لوگ تک پہنچ سکے۔ Thank you.